मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से हम जो सिलसिला शुरू कर रहे हैं वो है मसला बाग़ फ़दक, जो अरसा दराज से ही अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ में मुतनाज़े चला आ रहा है। इसमें इख्तलाफ चंद बुनियादी गलत फहमियों पर मबनी है जो फैलाई जाती है। इस सिलसिले में हम कोशिश करेंगे कि उन गलत फहमियों का, झूठी कहानियों का भी जवाब दें बड़ी तफसील के साथ और हवाला जात के साथ। ना तो हम किसी को गालम गलोच करेंगे और ना ही तौहीन अमेज़ लहजा इख्तियार करेंगे जैसा कि फ़रीक़ मुखालिफ की तरफ से किया जाता है। हालांकि यहाँ तक कि वो तो सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की भी तौहीन करते हैं। इससे पहले कि मैं इस मौजू पर गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, मुअद्दिबाना गुजारिश करना चाहूँगा हमारे जो मशाइख हैं, जो उलमा कहलाते हैं, बड़ी बड़ी तंजीमों के कायदीन होने का दावा करते हैं और सैकड़ों हज़ारों लाखों मुरीद होने का दावा करते हैं, बड़े बड़े इदारे भी हैं। दरअसल ये काम उनका था, ये उनकी जिम्मेदारी थी खानकाहों की और मदारिस की, इदारों की, कि इन बुनियादी चीज़ों को अपने मुरीदीन को और अपने शागिर्दों को, तलबाए किराम को मुस्तनद दलाइल के साथ, हवाला जात के साथ आगाह करते कि अहले सुन्नत के नज़रियात, अकायद इनके मुतालिक क्या हैं। जितने भी नज़ाई मसले हैं अहले तशय्युअ के साथ, मगर शुम ये किस्मत कि ऐसा नहीं हुआ। हम जब अपने अकाबिरीन अलैहिमुर रहमा को देखते हैं, असलाफ को, आप सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को देख लें, उनसे बड़ी गद्दी तो किसी की नहीं है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह को देख लें, बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह को देख लें, ख्वाजा शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह को देख लें, ख्वाजा नक्शबंद अलैहि रहमा को देख लें। तो हमारे तमाम जितने मशाइख थे ना, बुजुर्ग जो सूफ़ी थे, आप उनको पढ़ें, उन्होंने हर बातिल फ़िरके का रद्द किया है, उनके नज़रियात का रद्द किया है। हमारे मौजूदा दौर के सजादा नशीनों को क्या हो गया है, गद्दी नशीनों को क्या हो गया है? इतने बड़े बड़े दावे के इतने मुरीद हैं हमारे, इतने चाहने वाले हैं। एक चीज़ सिखाई जा रही है और सिखाई गई जो बहुत ही नुकसानदेह है कि सिर्फ पीर परस्ती, कायद परस्ती, मौलवी परस्ती, ये कर लो, जो तुम्हारे साथ वाबस्ता है या हमारे साथ वाबस्ता है वही हक है, बस उसी का दिफा करो। वो हम देख रहे हैं, यानी सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की तौहीन होती है, अज़वाज मुतहरात रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की तौहीन होती है, या अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की तौहीन होती है। तो इन लोगों के कानों पर जूं तक नहीं रिंगती, न मुरीद बोलते हैं, न तंजीम के कारकुन बोलते हैं, न कोई बोलता है। हल्का सा अगर किसी ने किसी पीर के मुतालिक बोल दिया कि यार फलां पीर साहब जो है या फलां जो है क्यों नहीं बोलते, तो उसके ऊपर हम चढ़ दौड़ते हैं। यानी कि पीर को हमने अल्लाह अज़्ज़ा वजल, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अज़वाज मुतहरात, सहाबा किराम, अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन, माज़रत के साथ उससे भी बड़ा दर्जा दे दिया है। ये लम्हा फिक्रिया है मुसलमानों के लिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वालों के लिए। हाल ही में जियो टीवी के ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके नशर किए गए, इस पर मैंने वीडियो बनाई, इस पर
जुमातुल मुबारक के खुतबात में भी इसका रद्द किया। लेकिन मैं देखता रहा कि किसी खानका से जिनका बड़ा असर रसूख है सियासी तौर पर, वो खुल कर सामने आएंगे। बस कहते हैं ना कि खाना पूरी करने के लिए एक दो जगह से बयानात आए और उसके बाद किसी ने भी एहतजाज नहीं किया, किसी ने भी मुरीदों को कॉल नहीं की, कोई बाहर नहीं निकला, किसी ने इसके खिलाफ कॉन्फ्रेंसें नहीं की। क्यों? ये मेरा सवाल है। इसको गुस्ताखी बनाकर ना पेश कर दीजिएगा कि ये जी फलां पीरों का गुस्ताख हो गया या सादात का गुस्ताख हो गया, फलां का बेअदब हो गया। ऐसी बात नहीं है। सवाल करना बेअदबी नहीं है। या अकाबिर से या असलाफ से या सादात का जो हैं हमारे लिए काबिल एहतराम है, उनमें से जो सजादगान हैं, उनसे अगर किसी बात पर इख्तलाफ हो जाता है और उनको हम मुखातिब कर कहते हैं जनाब ये चीज़ ऐसे नहीं तो ऐसे क्यों हुई है, या आप ऐसा क्यों नहीं जवाब दे रहे या क्यों नहीं कर रहे, तो ये गुस्ताखी के ज़ुमरे में नहीं आता है। फिर तो आप यानी कि इनको हर चीज़ से बड़ा कर देते हैं ना। अल्लाह ताला हमें इससे बचाए। ये लम्हा फिक्रिया है। मैं दावत फिक्र दे रहा हूं तमाम सजादगान को, तमाम दरबारों के सजादगान को, तमाम मदारिस के असातिज़ाए कराम को, मुफ्तियान कराम को, कि ये बुनियादी जो चीज़ें हैं ना इनके ऊपर कॉन्फ्रेंसें करें। मैंने आज से 2 साल 3 साल पहले लिखा था, तमाम बुजुर्गों को मुखातिब भी किया था कि शिया हजरात जो है ना सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला को धड़ल्ले से अपनी वेबसाइट और उनकी चेक करें, उनके बयानात को चेक करें। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला को, सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला को, सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला को गासिब कहते हैं, जालिम कहते हैं, जाबिर कहते हैं। इसी मसले बाग़ फदक के ऊपर मेरा सवाल ये है कि इस दौरान, इस हमारे दौर में जिसमें हम जी रहे हैं, किस गद्दी नशीन ने इस पर स्टैंड लिया है, किन मदारिस ने स्टैंड लिया है, किन्हों ने इसका जवाब खुल कर दिया है। कोई जवाब देना चाहे तो तुम उसके ऊपर चढ़ दौड़ते हो, या तो फिर खुली राफजियत का ऐलान कर दो कि हम राफजी हैं और राफजियत के नजरियात का प्रचार करो, हम शिया हैं और शियों के अकायद और नजरियात को तस्लीम करते हैं। अगर खुद को सुन्नी कहते हो, सुन्नियों के नजराने खाते हो, सुन्नियों के चंदे खाते हो, तो फिर अकायद और नजरियात अहले सुन्नत का तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? ये किसकी जिम्मेदारी है? आपकी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है। आप इस जिम्मेदारी से बरी व जिम्मा नहीं हो सकते। सबसे फिर अफसोसनाक बात तो एक ये भी है ना कि आजकल गद्दी नशीनी भी तो विरासत में मिलती है ना। इस पर मैं अलग से लिख भी चुका हूँ, बयान इंशाल्लाह मैं रिकॉर्ड करवाऊंगा। लेकिन गद्दी नशीनी की कोई विरासत तो नहीं होती है ना। यही तो सारा झगड़ा है ना कि जो जाहिल होता है वो गद्दी नशीन बन जाता है विरासत के तौर पर। पढ़ा लिखा होता नहीं है, इल्म उसको होता नहीं है, तो वो मुरीदों को क्या जवाब देगा, क्या तरबियत करेगा उनकी? खुदारा अपने बच्चों को पढ़ाएं, दीनी तालीम दें, उलमाए कराम के सामने जानोए तलम्मुस तय करें, अदब से बैठें, उलमा की बारगाह में पढ़ें उनसे। जब पढ़ेंगे तो कुछ फिर जवाब देने जोगे भी बनेंगे। लिहाजा मेरी इस बात को बुरा ना महसूस कीजिएगा और फिक्र कीजिएगा, सोचिएगा। आइए हम इस मसले की तरफ चलते हैं। फदक क्या है? फदक क्या है? पहले तो हम इसको लुगत की किताबों से देखेंगे कि फदक क्या है, इसका हुदूद अरबा क्या है। सबसे पहले लिसानुल अरब, अरबी लुगत की बहुत बड़ी किताब, बड़ी मुस्तनद किताब। इसकी जिल्द नंबर 10 सफ़ा नंबर 473 के ऊपर फदक के मुतालिक जो लिखा गया उसका खुलासा मैं आपके सामने रख देता हूँ। फदक हरफ फ़ा, जो उसमें लिसानुल अरब में लिखा, हरफ फ़ा और दाल के ज़बर के साथ है, यानी फदक के साथ है। खैबर के एक गांव का नाम है, यानी जो इलाका खैबर है वहां के एक गांव का नाम है। तहज़ीबुल लुग़ा जिल्द नंबर 10 सफ़ा नंबर 73। एक बात ज़हन में रख लें, मैं मसले बाग़ फदक के ऊपर बड़ी तफसील से लिख चुका हूँ कई अक़सात के अंदर। अगर कोई पढ़ना चाहे तो मसले बाग़ फदक लिखे और आगे मेरा नाम लिखे डॉक्टर फैज़ अहमद चिश्ती गूगल के ऊपर को, तो वो सारे मज़ामीन मेरे उनको मिल जाएंगे। तहज़ीबुल लुग़ा जिल्द 10 सफ़ा नंबर 73, उसमें लिखा है कि हिजाज में एक गाँव का नाम है जिसमें खजूर के बागात कसरत से थे।
یعنی یہ کسی باغ کا نام نہیں ہے جسے باغ فدق میں نے اس لیے کہا کہ مشہور اس کو یہی کر دیا گیا کہ یہ ایک علاقہ ہے اور اس میں کچھ کھجور کے باغات کثرت سے پائے جاتے ہیں، تو وہاں ایک گاؤں ہے اس کا نام ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب آئیے ذرا، المصباح المنیر لغت کی مشہور کتاب ہے، اس کی جلد 7 ہے، صفحہ نمبر 144 ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ ایک جگہ کا نام ہے جو مدینہ المنورہ سے 2 دن کے فاصلہ پر ہے اور خیبر سے 1 منزل دور ہے، یعنی کچھ فاصلے کے اوپر ہے، خیبر کے ساتھ ہے۔ مشارق الانوار علی صحاح الآثار جلد نمبر 2 ہے، صفحہ نمبر 167 ہے۔ فدق حرف فا اور دال کے زبر کے ساتھ خیبر کے ایک گاؤں کا نام ہے، وہی جو لسان العرب میں لکھا گیا، اس میں بھی وہی لکھا گیا۔ اہل تشیع کی طرف سے شرح نہج البلاغہ ابن الحدید جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 198 حاشیہ نمبر 2 ہے، اس میں لکھا کہ حجاز کا ایک گاؤں ہے جو مدینہ المنورہ سے 2 دن کے فاصلہ پر واقع ہے۔ یہ تو ہو گیا جی فدق کے متعلق جو اہل لغت نے لکھا، میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب ہم چلتے ہیں کہ مال کیا ہے، مال کی کتنے اقسام ہیں۔ مال 3 قسم کا ہے، مال 3 قسم کا ہے، مال وراثت، مال غنیمت اور مال فے۔ اب اس کو مفہوماً تھوڑا تھوڑا میں کر کے عرض کر دیتا ہوں تاکہ ہمارے جو نوجوان طبقہ ہے اس کو آسانی سے سمجھ لیں۔ اہل علم مجھ سے بہتر جانتے ہیں، وہ جو بنیادی کتب ہیں ان سے وہ دیکھ سکتے ہیں ان ساری تعریفات کو۔ مال وراثت یہ وہ مال ہوتا ہے جو وراثت سے ملتا ہے، جیسے کوئی باپ اس کا انتقال ہو گیا تو اس کی جو جائیداد ہوتی ہے اس کی وراثت اولاد میں تقسیم ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اگر بیوی موجود ہے تو اس کا بھی اس میں حصہ موجود ہوتا ہے۔ مال غنیمت جو ہے یہ وہ مال ہے جو کفار کے ساتھ لڑائی کے بعد، جنگ کے بعد فتح حاصل ہو مسلمانوں کو، اور جو مال وہاں سے برآمد ہو، قبضہ کیا جائے، حاصل کیا جائے، تو یہ مال جو ہوتا ہے مال غنیمت کہلاتا ہے، اور یہ مال مجاہدین میں تقسیم ہوتا ہے، یعنی جتنے وہ جہاد کرنے والے ہوتے ہیں، مجاہدین موقع پر موجود ہو تو اس میں شریک ہوتے ہیں، تو پھر ان کو تقسیم کیا جاتا ہے برابری کی بنیاد کے اوپر، یا جس طرح شارع علیہ السلام نے تقسیم فرمایا۔ اب ہم آتے تیسرے نمبر کے اوپر ہے مال فے۔ یہ وہ مال ہے جو کسی لڑائی جنگ کے بغیر ہاتھ آئے، جیسے خیبر کی لڑائی کے دوران فدق بغیر لڑے ہاتھ میں آیا، یعنی غزوہ خیبر ہو رہا تھا مگر فدق کا جو علاقہ تھا وہ بغیر جنگ کے، ان لوگوں نے کوئی مزاحمت نہیں کی، وہاں کوئی جنگ نہیں ہوئی، حرب نہیں ہوئی، لڑائی نہیں ہوئی، جھگڑا نہیں ہوا، کسی کا خون نہیں بہا، تو یہ فدق کا علاقہ جو ہے وہ قبضے میں آ گیا، تو یہ مال فے کہلایا، مال غنیمت نہیں ہے، اور نہ ہی یہ مال وراثت ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، اہل تشیع کی ایک کتاب ہے، اس سے میں تھوڑا سا حوالہ دے دیتا ہوں۔ یہ تو میں نے آپ کو اہل سنت کی کتب سے مفہوم بتا دیا نا۔ اب اہل تشیع کی کتاب ہے مجالس المومنین، جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 48 ہے، در ذکر فدق، در ذکر فدق۔ اب اس میں لکھا ہے کہ فدق کی زمین کیسے حاصل ہوئی ہے، زمین تو اس میں نے عرض کر دیا تھا کہ اہل سنت کا جو موقف ہے تو اہل تشیع کا بھی یہی موقف ہے۔ اس کے بارے میں دونوں متفق ہیں کہ فدق جو ہے یہ جنگ لڑے بغیر حاصل ہوا فدق کا جو علاقہ ہے، ایسے مال کو مال فے کہتے ہیں۔ اور اس بات پر بھی دونوں فریق یعنی اہل سنت اور اہل تشیع دونوں متفق ہیں کہ مال فے کسی کو ہبہ نہیں کیا جا سکتا، یعنی کسی کو ہبہ نہیں کیا جا سکتا، نہیں دیا جا سکتا ہبے کے طور پر۔ اور اس کے لیے میں آپ کے سامنے مجالس المومنین کا حوالہ رکھ رہا ہوں، جس کا حوالہ میں نے آپ کو دے دیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں یہ گاؤں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تصرف میں لائے، جس کی خاطر کوئی جنگ نہ کرنا پڑی
وہی موقف جو اہل سنت و جماعت کا ہے. اور آپ کے تصرف میں آنے سے قبل یہ خیبر کے کفار کی ملکیت تھا اور اللہ کے دین کے فیصلے کے مطابق یہ موضع یعنی علاقہ صرف اور صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص ہوا. اس موضع میں ایک بہتا ہوا چشمہ اور کھجوروں کے بہت سے درخت تھے. یہ ہے مجالس المومنین کا حوالہ. آگے چلتے ہیں تو میں آپ کو دوسرا حوالہ دیتا ہوں. اہل تشیع کی مشہور و معروف تفسیر ہے اور بڑی مستند تفسیر ہے اہل تشیع کے نزدیک بھی. تفسیر منہج الصادقین جلد نمبر 9 ہے, صفحہ نمبر 223 ہے. اور ما آفا اللہ علی رسولہ, اس آیت کے تحت انہوں نے اس کے اوپر جو لکھا وہ آپ کے سامنے میں پیش کر دیتا ہوں. لکھتے ہیں کہ تیسرا مال فے ہے, یعنی من جملہ ان اموال کے جن میں ائمہ اور والیان حکومت تصرف رکھتے ہیں. یہ وہ مال ہوتا ہے جو کفار کی ملکیت سے مسلمانوں کے پاس بغیر حرب و ضرب کے منتقل ہو کر آ جائے. اس کے مالک یعنی اس کے مالک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں جب تک ظاہری طور پر باقاعد حیات ہیں, اور ان کی وفات کے بعد یعنی وصال مبارک کے بعد اس شخص کی ملکیت قرار پاتے ہیں جو پیغمبر کے قائم مقام ائمہ دین میں سے ہوتا ہے, یا انہوں نے ڈنڈی ماری ائمہ دین یعنی جو خلیفہ وقت ہوتا ہے, یوں کہہ لیں اس کو, ان کی ملکیت میں ہوتا ہے. پھر یہ لوگ جس کو چاہیں اس میں سے عطا کریں اور اس کام پر خرچ کریں جو بہتر ہوتا ہے. یہی قول امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ہے. یہ ہے تفسیر منہج الصادقین, اہل تشیع کی بہت بڑی تفسیر ہے. اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ فدق کا تصرف کیا تھا. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری زمانہ مبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فدق کا تصرف کس طرح فرماتے تھے, اسے کہاں کہاں خرچ فرماتے تھے. یہ پہلے ہم نے اس کو سمجھنا ہے. یوں سمجھ لیے یہ مقدمہ ہے ہمارے اس موضوع کا کہ آپ اس کو سمجھ لیں گے تو آگے موضوع سمجھنے میں آسانی رہے گی. اس کی چاہے ہمیں 2 قسطیں کرنی پڑے, 3 کرنی پڑے, 4 کرنی پڑے, تو یہ پارٹ وائز ہوگا, تو اس کو توجہ سے آپ نے سننا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو مختلف مدات جن میں باغ فدق بھی شامل تھا, جن سے آمدن ہوتی تھی, ان امور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرچ فرمایا کرتے تھے. نمبر 1, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات, اپنے اہل و عیال, اپنی ازواج پر خرچ فرمایا کرتے تھے. اس کے علاوہ تمام بنی ہاشم کو اس آمدنی سے کچھ نہ کچھ عطا فرمایا کرتے تھے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل و عیال, اولاد, اہل بیت, ازواج مطہرات اور بنی ہاشم و دیگر جو ان میں سے تھے خاندان میں سے, ان کے اوپر کچھ خرچ فرمایا کرتے ہیں. آپ کے پاس جو مختلف بادشاہوں کے سفیر آتے یا مہمان آتے تو ان کے اوپر جو خرچہ ہوتا تھا وہ بھی اسی کی انکم سے, آمدن سے ہوا کرتا تھا. یہ دوسرے نمبر پر. نمبر 3, حاجت مندوں اور غریبوں کی امداد بھی اسی آمدن سے ہوا کرتی تھی. یعنی گرد و نواح میں جو غریب ہوتے تھے, حاجت مند ہوتے تھے یا آ جاتے تھے تو وہ بھی اسی سے ان کی مدد کی جاتی تھی. نمبر 4, جب مجاہدین جہاد کے لیے جاتے تو جہاد کے لیے بھی جو اسلحہ کی تیاری ہوتی, اسلحہ لیا جاتا یا گھوڑے لیے جاتے یا جو دیگر ساز و سامان ہوتا تو وہ بھی اسی آمدن سے لیا جاتا تھا. نمبر 5, اصحاب صفہ کے جو اخراجات ہیں وہ بھی اسی سے پورے کیے جاتے تھے. اب یہ 5 مصارف تھے جن کے اوپر خرچ کیا جاتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ظاہری حیات مبارکہ میں خرچ فرمایا کرتے تھے. صدقہ وغیرہ, اس کے علاوہ جو صدقہ وغیرہ کا مال آتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ فوراً مستحقین صدقہ میں بانٹ دیا کرتے تھے, تقسیم فرما دیا کرتے تھے. اپنے لیے, اپنی اولاد کے لیے اس میں سے کچھ بھی نہیں رکھا کرتے تھے. اب ہم نے جب یہ سمجھ لیا کہ فدق کیا ہے, مال کتنے قسم کا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اس کو کہاں کہاں صرف فرمایا کرتے تھے، خرچ فرمایا کرتے تھے، یہ آپ نے سماعت کر لیا، سمجھ لیا ہوگا امید ہے۔ اب چلتے ہیں ہم کہ اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورضی اللہ تعالی عنہم، انہیں اللہ رب العزت نے دنیاوی مال، دولت، دنیاوی زیب و زینت سے منع فرما دیا، اس سے انہیں پاک فرما دیا، وہ پاک ہیں ان چیزوں کی لالچ سے، دنیاوی زیب و زینت سے، مال و دولت کی ہوس سے پاک ہیں۔ میں گزارش کروں گا جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم اہل بیت رسول سے ہیں اور دنیاوی ہوس میں ایسے مبتلا ہوئے ہیں کہ نہ تو مریدوں کی انکم دیکھتے ہیں، نہ آمدن دیکھتے ہیں، حلال ہے یا حرام ہے، جیسے بھی آ رہی ہے بس دنیاوی وجاہت ہونی چاہیے، جاہ و جلال ہونا چاہیے، آگے پیچھے بندے ہونے چاہیے، ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ آل رسول ہیں آپ، اہل بیت سے ہیں رضی اللہ تعالی عنہم، تو پھر آپ کے لیے لمحہ فکریہ۔ ذرا سنیے گا قرآن کریم کی یہ آیت مبارکہ جو میں آپ کے سامنے پڑھنے لگا، بڑا پڑھتے ہیں تقریروں کے اندر، جلسوں کے اندر بھی ہر جگہ اس کا حوالہ دیا جاتا ہے، لیکن جو اصل مدعا ہے وہ بیان ہی نہیں کیا جاتا، جس مقصد کے لیے یہ آیت نازل ہوئی تھی۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، بڑی مشہور و معروف آیت کریمہ، سورۃ احزاب کی آیت مبارکہ ہے، آیت نمبر 33 ہے، پارہ نمبر 22 ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اے رسول کے گھر والوں، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں، اللہ صرف یہ ارادہ کرتا ہے کہ تم سے ہر قسم کی نجاست کو دور رکھے اور تم کو خوب صاف ستھرا اور پاکیزہ رکھے۔ یہ میں نے مفہوماً سادہ سا ترجمہ عرض کر دیا تاکہ ہر بندے کو سمجھ میں آ جائے۔ اب اس آیت کریمہ سے یہ واضح ہو گیا کہ جب اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہم سے صدقہ کو منع فرمایا تو دیگر عیش و عشرت سے بھی پاک فرمایا، اور اللہ نے اس مبغوث اور مذموم دنیا کی حرص اہل بیت کے دل سے نکال کر طہارت قلبی عطا فرمائی، اور اہل بیت رسول کو ان جو یہ دنیاوی عیش و عشرت اور زیب و زینت ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا، عشرت زیب و زینت سے پاک فرما دیا، اور غربت و فقر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پسند فرمایا، تو یہی چیز اپنے اہل بیت کے لیے بھی پسند فرمائی۔ حالانکہ جب اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ چاہیں تو میں پہاڑوں کو حکم دوں وہ سونے کے بن کر آپ کے احترام میں ادھر ادھر چلتے رہیں اور آپ کے پیچھے پیچھے آئیں، لیکن تاجدار کل کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو منظور نہ فرمایا۔ اس طرح کئی دیگر دلائل بھی موجود ہیں اور مختلف تفاسیر سے یہ میں نے خلاصہ آپ کے سامنے رکھا۔ تفسیر کبیر ہے، تفسیر خازن ہے، تفسیر روح المعانی ہے، تفسیر روح البیان ہے، تفسیر ساویہ ہے، تفسیر ابن العربی ہے، تفسیر ابن عباس ہے، ان میں سے خلاصہ کر کے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اس آیت کے تحت آپ وہاں دیکھ سکتے ہیں جہاں اہل بیت کے فضائل ہیں، وہاں یہ چیز بنیادی طور پر ہے جو اہل بیت سے اللہ رب العزت نے دور فرما دی۔ رجس کو، ناپاکی کو، دنیاوی لالچ کو، حرص کو، ہوس کو اہل بیت سے اللہ رب العزت نے دور فرما دیا۔ اب اگر کوئی اہل بیت کا فرد کہلاتا ہے، اپنے آپ کہتا ہے میں سید بھی ہوں، آل رسول ہوں، پھر بھی دنیا کی لالچ میں پڑا ہے، کبھی فلانے حکمران کے دروازے پر، کبھی فلانے حکمران کے دروازے پر، کبھی فلانے مالدار کے دروازے کے اوپر کھڑا ہے، مالدار آ جائے تو اس کی آؤ بھگت ہو رہی ہے، اور غریب اگر مرید ملنے کے لیے آ جائے تو اس کے لیے ٹائم نہیں ہوتا ہے، اس کو لفٹ نہیں کروائی جاتی ہے۔ یہ لمحہ فکریہ ہے۔ سادات کہلانے والوں کے لیے، خاص کر اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے خاندان سے ہونے کے لیے کچھ تقاضے بھی ہیں، ان کو بھی مد نظر رکھیں۔ اب یہاں پر میں اہل تشیع کے ایک مورخ کا حوالہ دینا چاہوں گا۔ بڑی مشہور اہل تشیع کی تاریخ کی کتاب ہے ناسخ التواریخ، صفحہ نمبر 158 ہے، 58 یعنی 158۔ طبع جدید یعنی جدید جو طبع ہوئی ہے تہران سے، اس کا خلاصہ فارسی میں ہے، میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی ہر بات اللہ کی طرف سے ودیت کردہ ہوتی ہے، آپ کا مقام تمام جہانوں سے بلندتر ہے۔ یہ اہل تشیع لکھ رہے ہیں۔ آپ کو فدق اور اس کے اوالی سے کیا غنیمت حاصل تھی، کیا غنیمت حاصل ہوئی تھی؟ آپ تو کئی وقت اپنے بچوں کو حسنین کو بھوکا سلا دیتی تھیں اور ان کا رات بھر کا کھانا
साइल को दे देती थी। दुनिया की दौलत तो उनकी निगाह में मक्खी के पर के बराबर भी ना थी। सैयदा तैयबा ताहिरा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा, यही हम कहते हैं अहले सुन्नत व जमात कि क्यों सैयदा पाक की गुस्ताखी करते हो, क्यों उन्हें दुनिया का लालची बनाते हो। नौजुबिल्लाह नौजुबिल्लाह नौजुबिल्लाह, नकल कुफ्र कुफ्र नबाशत, तुम दुनिया की हवस वाला बताते हो उन्हें, तुम्हें शर्म नहीं आती। उनके सामने, उनकी नजर में आपके अहले तशय्यो के बहुत बड़े मौर्रिख ये लिख रहे हैं कि उनकी निगाह में मक्खी के पर के बराबर भी दुनिया की दौलत की औकात न थी। फदक और अवाली की हैसियत ही क्या है, फदक और दीगर अवाली की हैसियत क्या है, ये वो सवाल कर रहे हैं आपके अहले तशय्यो के बहुत बड़े मौर्रिख करें। यही सवाल हम करते हैं। तुम ये बयान करके मजमू में खड़े होकर, मजलिसों में खड़े होकर, टीवियों पर बैठ करते हो कि सैयदा मांगने गई, तलब करने गई, फलां जगह खड़ी रही, फलां गड़ी दरबार में पेश हुई, फलां। शर्म तुम्हें नहीं आती कि तुम इस तरह तौहीन करते हो सैयदा तैयबा ताहिरा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की, जिनके बाल, सर का बाल निकल जाए तो सूरज तुलू नहीं होता है, तुम उनको इस तरह आमियाना अंदाज में दरबारों में खड़ा कर देते हो। शर्म तुम्हें मगर नहीं आती है, हया किया करो। सैयदा पाक का जिक्र करते हुए सलामुल्लाह अलैहा दिल को तकलीफ होती है जब उनकी इस तरह तुम तौहीन करते हो। आगे वो लिखते हैं, और उनकी आमदन किस जुमरे में है, यानी फदक या अवाली, इनकी आमदन किस जुमरे में है। सैयदा तैयबा ताहिरा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की नजर में तो माल और दौलत की हैसियत एक मक्खी के पर के बराबर भी ना थी, तो फिर फदक का लालच था उन्हें, नऊजुबिल्लाह। वो फदक तलब कर रही थी, नहीं, मसला कुछ और था। वो आगे मैं इंशाल्लाह तफसील से अर्ज करूंगा इंशाल्लाह। इस सिलसिले को गौर से सुनिएगा। कोशिश करूंगा कि कोई ऐसी बात ना हो कि जिसमें किसी भी मुक़द्दस शख्सियत का, मुक़द्दस ज़ात का कोई तौहीन का पहलू निकले। अल्लाह ताला हमें अदब एहतराम करने वाला बनाए। नासिख़ तारीख तवारीख सफ़ा 158 तबा जदीद तेहरान, ये देख लीजिएगा। अब अगले जो हिस्से में होगा इंशाल्लाह हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे यहाँ से कि जो एक हवा उड़ाई जाती है कि सैयदा तैयबा ताहिरा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु से नाराज थी और आखिर तक नाराज रही। इसका जवाब इंशाल्लाह पार्ट 2 के अंदर होगा। अल्लाह ताला हमें अदब व एहतराम वाला बनाए, इन तमाम मुक़द्दस शख्सियात का अदब और एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।